La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aaj jo waqia aapke samne main pesh karne wala hu, ye bhi ahadees-e nabawiya mein aata hai aur iska main hawala aapko aakhir mein dunga. Is waqiye ko bayan karne ka maqsad un logon ka rad hai جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان کسی بھی قسم کی کشیدگی کا اظہار کر کے ہیں اور اس کو مانتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی بہت عزت کرتے تھے. اس ضمن میں جو روایت آتی ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا زمانہ تھا. ایک بہت باتونی شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور بڑی بے تکی سی باتیں کر رہا تھا. اچانک اس نے ایک ایسی بات کی جس سے امیر المومنین سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت میں جلال پیدا ہو گیا. اس نے کہا کہ یا امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ عنہ نعوذ باللہ کہنے لگا دوزخی ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا کہ کیف عرفت، تجھے کیسے معلوم ہوا، تجھے کیسے اس بات کا علم ہوا؟ اس نے کہا دیکھے نا، انہوں نے کئی نئی چیزیں دین میں پیدا کی ہیں، بدعات کی ہیں. حضرت علی نے اس سے پوچھا، کوئی لمبی چوڑی بحث نہیں، سیدھی سی بات کی، اگر تیری بیٹی ہو اور تو نے اس کی شادی کرنی ہو تو کیا تو لوگوں سے مشورہ کیے بغیر ایسی اس کی شادی کر دے گا؟ اس نے کہا نہیں، میں تو چھان بین کروں گا اور پھر اپنی بیٹی کو بیاؤں گا. حضرت علی نے پوچھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ایک نہیں دو بیٹیاں عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو دی ہیں، وہ ہر طریقے سے تجھ سے افضل اور بہتر ہیں اور زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والے ہیں، تو تیری کیا رائے ہے؟ تو اس نے کہا جی حضور نے بھی رائے معلوم کی ہوگی اور ایسے ہی تو اپنی بیٹی نہیں دی ہوگی. حضرت علی نے کہا کہ اچھا یہ بتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مرضی سے فیصلے فرماتے تھے یا اللہ کی مرضی سے فیصلے فرماتے تھے؟ اس نے کہا اللہ کی مرضی سے فیصلے فرماتے تھے. تو حضرت علی نے کہا کیا رب کو عثمان غنی سے افضل آدمی نہیں ملا اللہ کے رسول کی بیٹیوں کے لیے؟ رب نے جب عثمان غنی کا انتخاب کیا تو نعوذ باللہ ایک ایسے شخص کا انتخاب کیا نبی کی بیٹیوں کے لیے جو آگے جا کر معاذ اللہ جہنم میں جائیں گے؟ تو اب اس آدمی کو اپنی جہالت کا اندازہ ہوا تو چپ ہوا. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس سے کہا میں نے تو تیری گردن اڑانے کے لیے تلوار میان سے نکال لی تھی، مگر اللہ نے اس کا انکار کیا، اللہ نے اس کو پسند نہیں کیا کہ اللہ نے جو ہمیں تعلیمات سکھلائی ہیں اس کے مطابق تیری گردن مارنا بنتا نہیں تھا، ورنہ میرا دل تو یہ کرتا تھا کہ تیری گردن اڑا دا. خبردار، خدا کی قسم اگر تو کوئی اور بات کرتا تو میں تیری گردن اڑا دا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. صحابہ میں اور اہل بیت میں محبت کی، پیار کی بات ہے، رسپیکٹ کی بات ہے، اور کچھ لوگ لگائی بجھائی میں لگے رہتے ہیں. ہم تو بس یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ سب کو ہدایت دے اور توفیق عطا فرمائے کہ صحیح معنوں میں دین پڑھ سکیں اور صحابہ کرام کے آپس کے رشتوں کو سمجھ سکیں. اس روایت کو منتخب کنز العمال میں روایت کیا گیا ہے، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 17 اور 18 پر. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.